अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहज़ैन नाज़रीन और डॉन न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में एक दफ़ा फिर आपका खैर मकदम है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ और एंकर पर्सन शिराजी साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वो फैसला तो आ चुका है जिसका कई घंटों से हम सब इंतज़ार कर रहे थे। ट्रांसमिशन में आपके सामने बैठे हुए थे। 2 मरतबा फैसले का वक्त जो है ऐलान किया गया, उसके बावजूद 3 घंटे की ताख़ीर के बाद बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ने वो फैसला सुनाया और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग को गैर कानूनी करार दिया, गैर आइनी करार दिया, जबकि इस फैसले के मुताबिक चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब करार दे दिया गया। 11 सफ़ात पर मुश्तमिल जो ये शॉर्ट ऑर्डर है उसमें ये कहा गया कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग का कोई कानूनी जवाज़ नहीं था। हमजा शहबाज के वोट 179 जबकि परवेज़ इलाही के 186 वोट थे। इस तरह परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब ठहरते हैं। फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान को भी पाबंद किया है कि वो चौधरी परवेज़ इलाही से आज रात ही 11:30 बजे अपने ओहदे का हल्फ लें, और अगर गवर्नर ये हल्फ ना लें तो सदर मुमलिकत खुद उनसे हल्फ लें, जबकि चीफ सेक्रेटरी को परवेज़ इलाही के वज़ीर आला मुंतखब होने का नोटिफिकेशन जारी करने की भी हिदायत जारी कर दी गई है। यानी इस फैसले में वो सब कुछ मौजूद है, सारे इबाम दूर कर दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि इस फैसले पर अमल दरामद के लिए कॉपी को तमाम मुतल्लिका इदारों को भी फौरी भिजवाया जाए, और इस फैसले में हमजा शहबाज को भी दफ्तर खाली करने का हुक्म देते हुए उनके तमाम इख्तियारात और काबीना का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया गया है। इस फैसले ने जहाँ PTI को सियासी मैदान में एक बड़ा मार्का सर करने का मौका दिया, वहीं हुकूमती इत्तेहाद और बिलखुसूस वफाकी हुकूमत के लिए खतरे की घंटियां भी बजा दी हैं, जिसके जवाब में हुकूमत ने भी जारहाना हिकमत अमली अपनाने का फैसला किया है। गो के इस वक्त भी वज़ीर आज़म हाउस में हुकूमती इत्तेहादियों का बड़ा अहम इजलास जारी है, लेकिन इस फैसले के फौरी बाद ट्विटर पर अपने रद्द-ए-अमल में मरियम नवाज़ ने जारहाना हिकमत अमली अपनाई, जिससे ये अंदेशा पैदा हो रहा है कि हुकूमत और इदारे के दरमियान, जुडिशरी के दरमियान खुदा ना ख्वास्ता तसादुम की तरफ बात ना चली जाए। उन्होंने जो ट्वीट की उसमें फैसले पर उन्होंने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि इंसाफ का कत्ल नामंजूर है, जबकि अपनी एक और ट्वीट में उन्होंने जुडिशल कू का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए ये कहा कि अवाम पूछना चाहती है कि एक ही केस में 2 मुख्तलिफ फैसले क्यों। इस फैसले से पहले भी मरियम नवाज़ ने एक जारहाना ट्वीट में हुकूमत को मशवरा दिया कि मुश्किल सूरत हाल से निमटने के लिए इक़दामात करे या स्टेटस को का शिकार बने, सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करें उनके बकौल और डट जाएं। उनके बकौल लीडरान जो है इन हालात से बनते हैं जिनका वो सामना करते हैं। नून लीग की जानिब से इस जारहाना हिकमत अमली की तायीद पीपल्स पार्टी के कैंप से भी फ़िलहाल तो हमें दिख रही है। सेनेटर फ़रहतुल्लाह बाबर ने एक ट्वीट की कि जी बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद करने की उन्होंने तजवीज़ दी। उनके बकौल अरकान पार्लियामेंट और PDM आइन का आर्टिकल 191 पढ़ें क्योंकि फैसला करने का वक्त आ चुका है। उनका ये कहना था कि आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट अदालती कार्रवाई का तरीक़ाकार तय करती है। अहम बात नाज़रीन लेकिन यह है कि फ़रहतुल्लाह बाबर की इस ट्वीट को वज़ीर ख़ारजा और पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कोट ट्वीट भी किया। यानी मुस्तक़बिल का सियासी मंजरनामा हमें आगे जो है वो सनसनीखेज़ भी नज़र आ रहा है, थोड़ा सा ट्रबल में भी ये हालात हमें नज़र आ रहा है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, इदारों के दरमियान अदम एतमाद की फ़िज़ा भी बढ़ेगी और संगीन तसादुम के ख़तरात भी जो हैं वो अपनी जगह पर मौजूद हैं। इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी साहब से भी हमने बात की, वो भी आपके सामने रखेंगे। बड़ी अहम उन्होंने जो गुफ्तगू की। इस वक्त इफ्तिखार शिराजी साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करें। साहब, फ़ैसला आ गया जिसका इंतज़ार था, लेकिन उससे साफ लग रहा है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो कम नहीं होगी बल्कि बढ़ सकती है मज़ीद। आप एग्री करते हैं इससे? यकीनन मेरा ख़्याल में ये तो हम पहले भी फोरसी कर रहे थे कि जिस तरह का रिएक्शन दिया है और बेंच के ऊपर जिस तरह के एतराज़ात उठाए हुकूमती इत्तेहाद ने, उसके बाद यही लग रहा है कि फ़ैसला अगर इस नौइयत का आता है और जो कि बड़ा एग्रेसिव है, जिसमें बड़े डायरेक्शंस हैं एक तरह से और टाइम लिमिट है, तो मेरा ख़्याल में इसके बाद तो कल का जो दिन होगा वो पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल टेम्परेचर है उसको ऊपर लेके जाएगा। और अभी मेरा ख्याल में जो कंसल्टेशन चल रही है PM हाउस में, तो मेरा ख्याल में एक बड़ी लॉन्ग डेलिब्रेशंस होंगी और उसके बाद एक स्ट्रेटजी के साथ हुकूमती इत्तेहाद सामने आएगा। तो मुझे लगता है कि आने वाले दिन भी बड़े एक तरह से चीज़ों को और ज़्यादा ख़राब सूरत हाल में देखने को मिलेंगे। अब देखना ये है कि इसके बाद हुकूमत वक्त तो अपना एक शो करेगी अपने जो भी माइट है, उसके बाद अपोजिशन कैसे रिएक्ट करती है। और फिर अब तो पंजाब में हम कहेंगे कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत आ गई है,
تو وہاں سے اس سارے جو بھی ریئیکشن ہوگا مسلم لیگ نون کا اور دیگر جماعتوں کا، اور پنجاب کو ایک طرح سے مین بیٹل فیلڈ تصور کیا جاتا ہے، وہاں پہ اس کو کس طرح ہینڈل کیا جائے گا. تو میرے خیال میں اچھا، یہ جو فیصلہ اگر آپ دیکھیں اس میں اب تو چونکہ فیصلہ آ گیا تو اس پر تبصرہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ جی 11 بجے تک حلف لے لیں، گورنر اگر نہ لے تو پھر صدر مملکت حلف لے. یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ جب حمزہ شہباز سی ایم الیکٹ ہوا تھا تو گورنر حلف نہیں لے رہا، گورنر ہے نہیں، انکار کر دیا جی صدر مملکت سمری، اور وہ ایون وہ چیزیں بھی اس میں ساری جو ہے لوپ ہولز جو ہو سکتی تھیں جس سے مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ فائدہ اٹھا سکتی تھی وہ پورے بند کر دیے. تو کیا جو نون لیگ سوال اٹھا رہی ہے اس میں کوئی وزن ہے کہ دیکھیں جوڈیشری جو ہے ہمارے لیے کچھ ہو رہا ہے، ان کے لیے کچھ ہو رہا ہے؟ لیکن عادل میرے خیال میں اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو جو خان صاحب کی حکومت گئی اور اس کے بعد ایک ڈیلنگ ٹیکٹس یوز کیے گئے تھے آپ کا جودہ کا اسد کیسر صاحب اور اس کے بعد قاسم سوری صاحب کی جانب سے، تو ہمیں جو آخری فیصلہ وہاں پہ بھی سپریم کورٹ کا دیکھنے کو ملا وہ بھی کچھ ایسے ہی تھا. اس میں بھی کہا گیا کہ رات 12 بجے تک گویا کہ 9 تاریخ ہے، تب تک آپ نے نئے پرائم منسٹر کا انتخاب کرنا ہے، اور ساتھ میں جو آخری پیرا تھا اس میں صدر کو بھی پابند کیا گیا، پرائم منسٹر کو بھی پابند کیا گیا، ایون کہ اسپیکر کو بھی پابند کیا گیا تھا کہ آپ کوئی بھی ایکشن نہیں لے سکتے اور جب تک عدالت کی اپروول نہیں ہوگی آپ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. تو کافی حد تک اسی نوعیت کا ہے میرے خیال میں. جو پاسٹ کے ایکسپیرینسز ہیں اسی کو دیکھتے ہوئے عدالت نے یہ دیکھا ہے کہ اگر کہیں ڈیڈ لاک کی کیفیت بنتی ہے، کچھ ایسے حالات بنتے ہیں کہ جس کے اندر ڈیلنگ ٹیکٹس یوز کیے جائیں، تو میرے خیال میں اس کو آلریڈی ایڈریس کر دیا گیا ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو جس طرح سے قاسم سوری کی جو رولنگ تھی غیر آئینی قرار دیا، اسٹرائک ڈاؤن کر دیا، اسی طرح اس کو بھی اسٹرائک ڈاؤن کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت قومی اسمبلی کو، نہ صرف قومی اسمبلی میں اسپیکر کو بلکہ اس وقت کے جو انٹرم ایک طرح سے آپ کہہ لیں خان صاحب پرائم منسٹر تھے ان کو، اور ایون کہ صدر کو بھی کچھ ڈائریکٹیوز تھے کہ آپ کوئی ایکشن نہیں لے سکتے، اگر کچھ لیں گے تو سبجیکٹ ٹو اپروول آف کورٹ ہوگا. تو میرے خیال میں اگر اس وقت وفاق کے اندر صدر کو، پرائم منسٹر کو، اسپیکر کو پابند کیا گیا ہے تو اب اس فیصلے کو ہمیں ذرا کچھ کوئی ادروائز نہیں دیکھنا چاہیے، مور لیس اسی طرح کا ایک فیصلہ ہے. اچھا شرائی صاحب، ہم نے ٹرانسمیشن میں تو بڑے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا کہ جی کیا آپشنز اب وفاقی حکومت کے پاس کیا ہے، اور شاید خاقان تو بڑے کلیئر تھے کہ جی ہمیں کام کرنے دینا چاہیے آئین کے دائرے اس میں رہتے ہوئے. لیکن جس نہج پہ یہ معاملات پہنچ چکے ہیں تو بڑا مشکل ہے کہ وہ ان کو زیادہ چلنے دیں. جو بھی آئین کے اندر رہتے ہوئے گورنر راج بھی ہے، چودھری شجاعت صاحب بھی کچھ کر سکتے ہیں، ریفرنس سی سی پی بھی جا سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایسا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ کریں گے یہ لوگ، کیا ٹھیک ہے بس چلائیں میجورٹی آپ کی ہے؟ اور میرے خیال میں اب ریفرنسز اور کسی اور طرف جانا تو مناسب ہرگز نہیں ہوگا. جب آپ نے مناسب تو نہیں ہوگا، لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں عادل کہ کیونکہ جب آپ ملک کی اعلیٰ ترین عدلیہ کے اوپر مسٹرسٹ شو کر چکے ہیں، جی آپ ٹرسٹ نہیں کر رہے، رادر آپ اس کو ایک پارٹی کے طور پہ ٹریٹ کر رہے ہیں، اور آپ ملک کے چیف جسٹس کو اور ان کے ساتھ سینئر ججز کو آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ باعث ہیں، تو میرے خیال میں اگر آپ اس فورم کو تو آپ یوز نہیں کریں گے. تو اس کے بعد اگر آپ اس سچویشن کو ایسے لے کے چلتے ہیں تو پولیٹیکل ٹیمپریچر اور زیادہ بڑھے گا، ملک کے اندر پولرائزیشن اور بڑھے گی، ایک ٹینشن کی فضا ہوگی. آج کارکن جشن منا رہے ہیں، کل کے کہیں ہیڈ آن ہونے چلے جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب سچویشن تو یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ جب آپ کا بنیادی مطالبہ یہ تھا، جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی یا اپوزیشن یہ کہتی تھی کہ ہائبرڈ رجیم ہے، 2018 کے الیکشن ریگڈ الیکشن تھے، مینڈیٹ کو چرایا گیا ہے، فریش مینڈیٹ لینا چاہیے، تو میرا خیال میں جب آپ کو موقع مل گیا ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ ارلی الیکشن کی طرف جائیں، ڈیٹ اناؤنس کر دیں، اور اس کے بعد آپ ایک طرح سے ہوتا ہے نا کہ ٹمپریچر کو نیچے لے کے آئیں. اور ظاہر سی بات ہے جب آپ ٹائم فریم ایک مقرر کر دیں گے تو میرے خیال میں جو ایک کنفرنٹیشن کی فضا بن رہی ہے شاید ہم اس طرف نہیں جائیں گے. اچھا اس میں لیکن دیکھیں افتخار شرائی صاحب، ایک بڑا اہم سوال یہاں پہ اب پی ٹی آئی سے بھی بنے گا کہ جناب آپ جیسی آپ کی گورنمنٹ گئی کہ جی امریکی سازش اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا، کچھ لوگوں نے وہ کر دیا، یہ کر دیا، اور ہم اسمبلیاں نہیں مانتے، قومی اسمبلی سے بھی چلے گئے استعفے دے کر کہ جی ہم کے پی اسمبلی بھی توڑ دیں گے، یہ بھی توڑ دیں گے، وہ بھی توڑ دیں گے. اب 2 صوبوں میں ان کی گورنمنٹ ہے، کے پی میں اور پنجاب میں. اب اگر وہ حکومت جاری رکھتے ہیں، کرتے ہیں،
تو لوگ کہیں گے کہ یار جہاں تمہیں حکومت ملے تو وہاں ٹھیک ہے معاملہ, اس اسمبلی کو نہ توڑو, ادھر الیکشن نہ کرو. یہ ایک سوال ہوگا خان صاحب. بالکل بڑا ویلڈ کویسچن ہے, بڑا ویلڈ کویسچن ہے کہ جب آپ کو اگر کیک میں سے بڑا حصہ مل گیا ہے تو پھر آپ کو سب کچھ ٹھیک نظر آ رہا ہے, پھر آپ اس مطالبے سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہی اب ہماری پولیٹیکل جو ہے وہ لیڈرشپ کا یہی امتحان ہے کہ جب آپ کو لگ رہا ہے کہ اس ملک کے اندر غیر یقینی صورتحال اپنے عروج پہ ہے, اس ملک کی اکانومی کا بہت برا حال ہے, ڈالرز ہر روز 4 روپے سے لے کے 5 روپے 10 روپے کا جمپ لے رہا ہے, اس ملک کے اندر 1 روپے کی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, IMF کے ساتھ ہمارا پروگرام ڈیلے ہوتا جا رہا ہے, کوئی دوست ممالک ہماری طرف ہاتھ بڑھانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس 24-26 کروڑ کے ملک کو اتنی دیر تک اس حالات میں نہیں رکھا جا سکتا. اور جب آپ جب ایک انڈرسٹینڈنگ ہے تو پھر میرا خیال میں یہ جیتنے اور ہارنے والی سوچ سے باہر نکل کے ملک کی سوچ کو لے کے آگے بڑھیں. اور خدا کا واسطہ اب سچویشن آپ سے یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ مرکز کے اندر شہباز شریف صاحب اناؤنسمنٹ لے کے آئیں کہ ہم قومی اسمبلی کو ڈیزالو کر رہے ہیں, اور خان صاحب کو بھی اب وہ بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ سچویشن یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں الیکشن, اب تو پھر جائیں. یہاں ایشو یہ ہے نا شرائع صاحب کہ اس وقت جو اکنامک سچویشن ہے, IMF کی جو قسط ہے وہ ابھی آپ کو 3rd ویک آف اگست میں جا کے ملنی ہے, پھر اس کے بعد آپ کو سعودی عرب سے جو ہیں وہ وہاں سے ملنی ہے, اور یہ اچانک سے یہ جو معاملات ہو جائیں گے اور جو نگران حکومت ہے وہ آ جائے, ڈی اسٹیبلٹی انسٹیبلٹی وہ ہو جائے گی. اس وقت جو معاشی حالات ہیں نا وہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ یار ایٹ لیسٹ 2-3 مہینے یہ رہیں, اس کے بعد یعنی یہ الیکشن مجھے ایٹ لیسٹ ہر صورت نیکسٹ ایئر میں ہوتے نظر آ رہے ہیں. مجھے اس سال تو الیکشن بڑا جو ہماری اکنامک سچویشن ہے, اور میرا خیال ہے PTI کی بھی شاید ڈیمانڈ یہی ہے کہ آپ اگرچہ ویسے تو الیکشن اگست کے بعد کہیں آگے جا کے کہیں سپٹمبر اکتوبر اگلے سال میں اگر اپنے ٹائم پہ ہوتے ہیں تو اس وقت ہوں گے, لیکن اس وقت ان کی ڈیمانڈ بھی یہی ہے کہ آپ بنیادی طور پہ کوئی ڈیٹ دے دیں کہ الیکشن کب ہونے جا رہے ہیں. وہ مے بھی ہو سکتا ہے دسمبر ہو, مے بھی وہ فیبری ہو, لیکن یہ ہے کہ کم از کم ایک ڈیٹ آنی چاہیے. تو اگر کچھ اس معاملے پہ ایک کنسلٹیشن کے بعد ڈیسیجن ہو جاتا تو اچھی بات ہے میرے خیال میں. جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب نے جوائن کیا, اور فافن کے جو سابق سرور ہیں سرور باری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شائق عثمانی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ابھی تک تو جو شارٹ آرڈر آیا ہے, فیصلہ آیا, وہ آپ نے دیکھ لیا ہوگا. کیا آپ کا رد عمل اس پر کیا تھا جیسے ہی آپ نے دیکھا؟ تو آپ کے خیال میں درست فیصلہ ہوا ہے آئین اور قانون اور سب کچھ کے مطابق, اور اس سے بہتر نہیں ہو سکتا تھا فیصلہ؟ نہیں, اس سے بہتر تو ہو سکتا تھا, چونکہ دیکھیے اس میں مین ایشو یہ ہے کہ آیا پریزیڈنٹ پارٹی کا جو ہوتا ہے اس کی کیا پوزیشن ہے, کیا وہ کوئی انسٹرکشن دے سکتا ہے کہ کس کو ووٹ دینا ہے, کس کو ووٹ نہیں دینا ہے, یا نہیں دے سکتا. مین ایشو یہ تھا. تو جہاں تک کہ 63A کا تعلق ہے جو کہ کوٹ کیا جا رہا ہے, اس میں تو پریزیڈنٹ پارٹی کا کوئی ذکر نہیں, یہ تو اپنی جگہ. تو اگر صرف اس چیز کو اس نظر سے دیکھا جائے پھر تو فیصلہ درست ہے. اگر چھوٹی سی چیز کو دیکھا جائے, لیکن اس کو آپ کو ایک لارجر کانٹیکس میں دیکھنا پڑے گا. وہ یہ کہ اس وقت سپریم کورٹ کے پاس وہ پٹیشنز جو 20 اپیلیں جو 20 لوگوں نے جن کو ڈی سی کیا گیا تھا پہلے, ان کی اپیلیں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف موجود ہیں. اور اگر وہ اپیلیں ایکسیپٹ ہو جاتی ہیں تو یہ جو کیس ہے یہ ختم ہو جاتا ہے, پھر وہ واپس 20 آ جاتے ہیں. تو ایک بڑی کروشل سی چیز ہے یہ, کتنا کہ اس کی وجہ سے کیا اثر ہوگا. تو اس کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیں, اور پھر اس کے بعد جو آپ دیکھیں وہ جو ریفرنس ہے, پریزیڈنٹ کا ریفرنس ہے, وہ اس میں بھی انہوں نے جو کہا تھا کہ وہ ان کے ووٹ نہیں کاؤنٹ کیے جائیں گے, وہ بھی اس میں آرٹیکل 63A میں نہیں ہے. تو اس کا بھی ریویو موجود ہے. تو یہ ضروری تھا کہ یہ سب تینوں چیزیں ایک ساتھ دیکھی جاتی تاکہ ایک فیصلہ ہو جاتا, وہ معاملہ ختم کر جاتا. اچھا عثمان صاحب, ایسے بھی تو ہو سکتا ہے کہ تفصیلی فیصلہ جب آئے اس کا تو مے بی کہ یہ ساری چیزیں اس میں ایڈریسڈ ہوں, ایسی بھی پاسبلٹی نہیں کر سکتا نا. بیکاز دیکھیے اگر وہ 20 لوگوں کی جو اپیل الاؤ ہو جاتی ہے تو یہ تو الیکشن جو چیف منسٹر کا ہوا ہے یہ ختم ہو جاتا ہے. اور وہ معاملہ تو اس وقت ECP کے پاس ہے نا, تو یہ ایک بڑی اہم بات ہے. ECP کے پاس نہیں ہے, وہ سپریم کورٹ کے پاس, سپریم کورٹ کے پاس, اپیل سپریم کورٹ کے پاس ہے. تو اگر اس کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو یہ چیزیں یہ انفیکٹس ہو جاتا ہے, ساری چیزیں ریورس ہو جائیں گی.
ये लोग वापस चले जाएंगे और वो 20 लोग वापस आ जाएंगे। तो ये एक ऐसी क्रूशल चीज है जो कि मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट को देखना चाहिए था और उनको इसमें सबको एक क्लब करके एक साथ लार्ज वो फुल कोर्ट बना करके फैसला करना चाहिए था। वो उन्होंने नहीं किया। किस वजह से नहीं किया ये मुझे मालूम नहीं। अब उन्होंने सिर्फ एक छोटे से पॉइंट के ऊपर फैसला कर दिया, ठीक है, टेक्निकली वो सही है, लेकिन उसकी वजह से अब जो इंतशार पैदा होगा, जो कॉन्फ्रंटेशन होगी, वो चूंकि ऑलरेडी उसकी इंडिकेशंस तो आ गई हैं, आपने देखी होगी, तो वो आइंदा के लिए काफी नुकसानदेह होगी। क्योंकि अब देखिए इनके पास जो गवर्नमेंट में है ये PMLN PDM जो है, इनके पास तो अब और कोई चीज रह रहेगी, सिर्फ इनके पास लेजिस्लेटिव पावर है, इनके पास कानून बनाने की पावर है। तो इस वास्ते चूंकि इनकी मेजॉरिटी है नेशनल असेंबली में और PTI नेशनल है नहीं, तो वो जो कानून चाहे कर सकते। अच्छा उस्मानी साहब, ये जो आर्टिकल 191 की उन्होंने भी बात की, फरतुल्लाह बाबर साहब ने भी, और कुछ ऐसी जो है तासुर हुकूमती वज़रा और वो भी दे रहे हैं कि शायद जुडिशरी के जो इख्तियारात हैं, एग्जेक्टिव इख्तियारात हैं, वो महदूद भी किए जा सकते हैं। ऐसा भी क्या हो सकता है कि चीफ जस्टिस की जो सवाबदीद है, बेंच में कौन कौन शामिल होगा, बेंच बनाना, क्या उसे भी पार्लिमान जो है वो अमेंड कर सकती है, चेंज कर सकती है, तब्दील कर सकती है इस इख्तियार को? ये जो बेंच बनाने का या फुल को ये कोर्ट के कितने मेंबर होने चाहिए या सो मोटो एंड ऑल दैट, ये सब चीजें जो है ना, ये मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के रूल्स में जी। और आर्टिकल 191 कहता ये है कि रूल्स एंड प्रोसीजर्स सुप्रीम कोर्ट जो है खुद अपने बनाएगी। अच्छा। ये उसमें लिखा हुआ है। तो उनको पावर्स हैं कि वो रूल्स बना सकते हैं। तो अगर फर्स्ट क्या ये 191 में अमेंडमेंट कर देते हैं तो सुप्रीम कोर्ट की पावर्स को कम कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं कि वो इस किस्म के रूल बना सकते हैं, इसके अलावा कोई नहीं बना सकते, या ऐसी चीज बना दें या कोई और ऐसी कर दें कि जो भी बनाएंगे रूल्स दे विल बी सब्जेक्ट टू अप्रूवल ऑफ समबडी, कोई ऐसी चीज डाल दें उसके अंदर। तो उस सूरत में सुप्रीम कोर्ट को काफी मुसीबत पड़ जाएगी। और दूसरी चीज जो ये है कि वो जजेस की अपॉइंटमेंट, जिसमें सुप्रीम कोर्ट आजकल सुप्रीम है वर्चुअली, जिसको चाहे अपॉइंट करे जिसको ना अपॉइंट करे, तो उसमें अगर कोई अमेंडमेंट कर देते हैं लॉज में तो फिर जजेस की जो आज जो जज फायदीसा का एक लेटर भी आजकल जी बिल्कुल है नजर आ रहा है। तो अब ये अगर वो ऐसी बात कर देते हैं तो फिर इनकी पावर जजेस को अपॉइंट करने में भी कमी हो जाएगी। तो इस तरह से जिसका वो कहते हैं ना सुप्रीम कोर्ट के वो पर कट जाएगी। ये शायद उस्मानी साहब मुझे ये बताएगा कि ये जो अमेंडमेंट्स होंगे ये तो आइन में तरमीम जो है ये तो 2/3 मेजॉरिटी आइन में तरमीम नहीं होगी जी, इसके लिए तो लॉ बन सकता है, इसमें आइन की तरमीम की चीज नहीं। मतलब ये तो फिर गवर्नमेंट अगर चाहे तो बड़ी आसानी से कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल पैदा हो सकती है सुप्रीम कोर्ट की। यही मैं आपसे कह रहा हूँ ना कि ये फिर उनके पास एक ही पावर रहेगी ना, अब लेजिस्लेशन जी, वो लेजिस्लेशन कर सकते हैं वो, और तो कोई पावर है नहीं उनके पास। फॉरेन पॉलिसी है, लेजिस्लेशन है, इस किस्म की बातें और डिस्ट्रीब्यूशन। लेकिन फिर कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि फिर सुप्रीम कोर्ट इसको स्ट्राइक डाउन भी कर सकती है ऐसे किसी लॉ को? नहीं, इसको कैसे कर सकती है स्ट्राइक डाउन? सुप्रीम कोर्ट के पास पावर नहीं है स्ट्राइक डाउन करने की। अगर कोई लेजिस्लेशन पास करता है, पार्लियामेंट दोनों हाउस मिल करके अगर कर देते हैं, सुप्रीम कोर्ट हैज नो पावर्स। ठीक, अच्छा उस्मानी साहब, सरवर बारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बारी साहब ये बताएगा कि जो गवर्नमेंट ने ये फैसला किया कि कल अभी फैसला नहीं आया था और उससे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि जी इन अदर वर्ड्स के हमें एतमाद ही नहीं है और अगर ये फैसला अगर फुल बेंच ना बना तो हम बायकॉट कर देंगे, जो कि उन्होंने किया भी। इस कॉन्डक्ट को आप कैसे देखते हैं? सिटिंग गवर्नमेंट, उसकी जो भी वजूहात हों, एक सिटिंग गवर्नमेंट अगर अदम एतमाद का इजहार कर रही है अपनी सुप्रीम कोर्ट पर, तो क्या उससे मैसेज क्या गया? और आप समझते हैं कि कुछ मतलब ठीक है फैसले का वेट करते उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते? जी मैं बिल्कुल आपसे मुत्तफिक हूँ कि उनको फैसले का इंतजार करना चाहिए था, और फैसला जब आता है तो जाहिर है आप डिसएग्री कर सकते हैं फैसले से, उसके बारे में आपका एक नजर है, आप अपनी दलाल दे सकते हैं, कोई पुराने रेफरेंस दे सकते हैं, लेकिन जिस तरह की पोजीशन रूलिंग कोalition की लीडरशिप ने ली वो बहुत ही हैरान कुन थी मेरे लिए। और जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई और जिस तरह का लहजा लबो लहजा था, वो लगता नहीं था कि ये हुकूमती जो है वो लीडरशिप है। वो लग रहा था कि कोई
حکومت سے باہر کوئی بہت ناراض گروپ ہے جو اس طرح کی مزاحمت کرنا چاہ رہا ہے. جب بھٹو صاحب کو پھانسی کی سزا کا اعلان ہوا تھا تو اس وقت بھی اس طرح کی جو بیہیویئر تھا پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا وہ نہیں تھا. وہ کہ انہوں نے بہت پروٹیسٹ کیے، باقی کیا، اور اس کے بعد ان کی حکومت بھی 1988 میں آئی، لیکن کبھی اس طرح کا لب و لہجہ جو ہے جو ہم نے دیکھا ہے پچھلے چند ماہ سے، وہ جو ہی کوئی چیز ان کی مرضی کے یا ان کے مفادات کے خلاف جاری ہوتی تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ہی ٹینشن جو ہے وہ بڑھا دی جاتی ہے. جو پولرائزیشن ہے لگتا ہے کہ وہ اور زیادہ تیز تر کر دی گئی ہے. تو یہ بہت ہی حیران کن بات ہے، اور خاص طور پر رولنگ جو پارٹیز ہیں ان سے اس طرح کی توقع نہیں کی جا سکتی. ٹھیک، شائق عثمانی صاحب، اس کے علاوہ جو ہم بڑی ڈیٹیل میں آپ نے تھینک یو اس پر گفتگو کی، اس کے علاوہ گورنمنٹ کے پاس اور کیا کس طرف گورنمنٹ جا سکتی ہے آئینی حدود میں رہتے ہوئے؟ آج آپشنز مختلف ڈسکس ہوئے، کسی نے کہا گورنر راج بھی لگا سکتے ہیں، کسی نے کہا شجاعت صاحب جو ہیں وہ ای سی پی کو اب لکھ بھی سکتے ہیں، لیکن اب تو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، کیا اس کے بعد بھی شجاعت صاحب لکھ سکتے ہیں؟ اور کیا گورنر راج اگر وہ لگا بھی دیتے ہیں وہ تو ایمرجنسی کی صورت میں، ایمرجنسی تو کوئی ہے نہیں، وہ بھی اسٹرائک ڈاؤن پھر ہو سکتا ہے سپریم کورٹ میں؟ نہیں، گورنر راج تو بہت مشکل ہے لگانا سچویشن میں، جب تک کہ کوئی ڈسٹربنس نہ ہو جائے کسی قسم کی پروونس میں. یہ الگ بات ہے کہ ڈسٹربنس کریٹ کی جائے اور پھر ایسے ٹائم مقرر کیا یہ اس کا جواز پیدا کیا جائے، وہ اس کی بات اور ہے. لیکن ویسے تو گورنر راج کرنا مشکل نہیں، بہت مشکل ہے. لیکن وہ یہ یقیناً جو میں نے آپ کو بتایا یہ کر سکتے ہیں. دوسری چیز میں جو ان کا کنٹرول ہے کہ پیسہ جو فیڈرل گورنمنٹ ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے پروونسز میں، جی یہ اس پہ بڑا کنٹرول ہوگا فیڈرل گورنمنٹ کا. اس کے لحاظ سے وہ پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں پنجاب گورنمنٹ کے لیے، ان کو اس کو مشکل پیدا کر سکتے ہیں ان کے لیے. اور دوسری ایک اور چیز جو کر سکتے ہیں وہ اپوائنٹمنٹس جو ہوتی ہیں، جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن سے جو اپوائنٹمنٹ ہوتی ہیں پروونسز میں، اس میں وہ اپنے بندے اپنے جان پہچان کے لوگوں کو پروونس میں ڈال سکتے ہیں، جو کہ پروونس کو ان کی لوائلٹی نہیں ہوگی بلکہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہوگی. یہ پرابلم بھی کریٹ کر سکتے ہیں. یعنی ایک قسم کا کانفرنٹیشن کا ماحول ہوگا. پروونس کے لیے کوئی اسموتھ رننگ نہیں ہوگی، یہ میں بتا دوں آپ کو. ٹھیک، چلیں. جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب، سرور باری صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اپ. شرائی صاحب، شانی صاحب نے تو بالکل کلیئر کٹ گنوا دی ہیں آپشنز. اس کا مطلب کہ آپشن جو ہمیں دکھ رہا ہے گورنمنٹ شاید یہی کرے کہ سپریم کورٹ کے اختیارات جو ہیں وہ تو میرے خیال میں اس ایکسپیرینس کے بعد، اگرچہ ماضی کے بھی بڑے ایک طرح سے واقعات ایسے ہیں کہ جس کو لے کے عدلیہ کے کردار کے اوپر بڑے سوال اٹھتے رہے ہیں، تو میرے خیال میں ریسنٹ ان کا جو ایکسپیرینس ہوا میرے خیال میں حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اختیارات کو محدود کرنا چاہیے. اور پھر جسٹس فیضی صاحب کے جو ایک آج خط بھی آیا ہوا ہے کہ ججز اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے بھی بڑے لکوناز ہیں جن کو ایڈریس ہونا چاہیے. لیکن میرے خیال میں جو زیادہ بات انہوں نے کی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اب کنفرنٹیشن کی فضا اور زیادہ بڑھے گی. اور پھر جیسے انہوں نے کہا ہے کہ کوئی وفاق سے فنڈز جاتے ہیں صوبوں کی طرف، تو ظاہر سی بات اگر آپ وہاں پہ بیٹھے ہیں مخالفین تو آپ کیسے چاہیں گے کہ اسموتھ جو ہے وہ فنکشننگ ہو وہاں پہ اور چیزیں بڑے آرام سے آگے بڑھیں. اور مور امپورٹنٹلی مشترکہ مفادات کونسل جیسے جو فورمز ہیں جہاں پہ پرائم منسٹر ہیڈ کرتے ہیں اور چیف منسٹرز بیٹھے ہوتے ہیں، تو میرے خیال میں وہاں پہ کیسے ممکن ہے کہ پرویز الہی صاحب اور شہباز شریف صاحب اکٹھے بیٹھے ہیں. تو کافی ایسے فورمز ہیں کہ جہاں پہ ایک اچھا ماحول نہیں ہوگا. تو لگتا ہے یہ جو عادل ہم بات بار بار کر رہے ہیں نا، سچویشن اب ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ اب فریش مینڈیٹ کی طرف جایا جائے اور ہمارے سیاستدانوں کو تھوڑا سا بڑا دل دکھانا چاہیے. پالیٹکس فار دا سیک آف پاور نہیں ہونی چاہیے نا یار. کبھی تو آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ یار سچویشن کیا ڈیمانڈ آپ سے کر رہی ہے، اور وہ یہ کر رہی ہے کہ اب الیکشن اناؤنس کرنے جا رہے ہیں. آپ فریش الیکشنز کی جانب تو بڑھا رہے ہیں، اس کا مطلب کہ ٹرانسمیشنز کی تیاری کریں. تھینک یو سو مچ شرائی صاحب. ناظرین وقت چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد کچھ دیر پہلے سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی صاحب سے فیصلہ جیسے ہی ہوا تو وہ اسٹوڈیو میں تشریف لائے، بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی. بریک کے بعد وہ گفتگو دیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈان نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں ایک دفعہ پھر آپ کا خیر مقدم ہے. فیصلہ آپ نے دیکھ لیا، سپریم کورٹ کا بڑا اہم فیصلہ آ چکا ہے اور پنجاب کے اقتدار کی جو
भाग दौड़ है वो अब परवेज इलाही साहब ने संभाल ली है और हमजा शहबाज साहब और उनकी काबीना को फौरी तौर पर जो उनकी काबीना थी वो तहलील कर दी गई है। इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खकान अबाई साहब ने। अबाई साहब थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। गवर्नमेंट आपकी 60% तो ऑलमोस्ट खत्म हो गई है, क्या आपकी इस परसेंटेजेस में नहीं होती? पंजाब हुकूमत है, पंजाब हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया है, कबूल है आपको फैसला? मैं कबूल करूं या ना करूं, तारीख कबूल नहीं करेगी, क्योंकि यही सुप्रीम कोर्ट है, यही अदालतें हैं जिन्होंने चंद हफ्ते पहले एक फैसला बिल्कुल बरक्स किया था जो आज फैसला किया गया है। और आज जरूरत ये थी कि ये फैसला मुतनाज़ा ना हो। इस फैसले को मुतनाज़ा बनाने का तरीका भी हमने दिया कि फुल बेंच बना दें ताकि जी गैर मुतनाज़ा। आप यकीन करें कि हालत ये है कि बच्चे 15-16 साल के बच्चे कहते हैं कि ये फैसला आएगा इस बेंच का जो आज आया है। ये पहली दफा है कि अभी फैसला आना है और आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अदम एतमाद का इजहार कर दिया अपनी जुडिशरी पे। सिटिंग गवर्नमेंट ने अदम एतमाद का इजहार कर जी दिया। बिल्कुल, जो रवैया देखा हमने, रवैया देखा ना आप, मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैं बता रहा हूं जब वकील कहते, पहले वकील कहते थे जनाब ये बेंच है ये फैसला आएगा, आज आम आदमी कहता है ये बेंच है ये फैसला आएगा। इसलिए आज एक कॉन्स्टिट्यूशनल मामला था, एक ऐसा मामला था जहां जुडिशरी पार्लियामान की डोमेन में दाखिल हो रही है, उसमें जरूरी था कि ये एक बड़ा बेंच होता, फुल बेंच होता तो बहुत बेहतर था ताकि फैसला मुतनाज़ा ना रहता। तो ये फैसला कुछ इसको अच्छी नजर से ना तारीख देखेगी ना हकाइक इससे। अच्छा, अब लाए अमल क्या होगा? मुशावरती इजलास तो इस वक्त पीएम हाउस में जारी है इत्तेहादी जमातों के साथ, क्या आगे क्या करेंगे आप? आगे फैसला इत्तेहादी जो जमातें वो करेंगी। पंजाब हुकूमत परवेज इलाही साहब को सुप्रीम कोर्ट ने दी है, वो चलाएं। उनको चलता, मतलब उनको चलने देंगे आप? जी, आइन तो यही कहता है मुझे, कुछ और मैं हमलावर ना हूं जाके पंजाब हुकूमत पे। तो ये हर एक अपना काम करे, बात तो मुल्क की है ना। गवर्नर मुझे सिर्फ जिस बात, कोई और ऑप्शन, कोई सेकंड थर्ड फोर्थ, देखिए जो भी सियासी आइन के अंदर रहकर जो भी ऑप्शन होती हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने कभी भी किसी को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश नहीं की, ना इनको करेंगे परवेज इलाही साहब। जी मेरा नहीं ख्याल कि डिस्टेबलाइज करने की जरूरत है। एक मैं समझता हूँ एक इलीगल नहीं है, बहरहाल उसको सुप्रीम कोर्ट ने लीगल सैंक्शन दी है, ये उनका फैसला है। मैं सिर्फ बात ये करता हूं कि आज क्या सुप्रीम कोर्ट की साख में इजाफा हुआ है? क्या मुल्क में जो सियासी और आईनी बुरहान है क्या उसमें कमी आई है? क्या ये फैसले मुस्तकबिल में इस्तेमाल हो सकेंगे प्रेसिडेंट के तौर पर? क्या इन फैसलों से मुल्क की मईशत पर बेहतर असर पड़ेगा? ये वो चीजें जो हमें देखनी पड़ेंगी। आज किसी ना किसी को मुल्क की बात तो करनी पड़ेगी ना। आज बदकिस्मती जो मुझे सबसे तशवीश इस बात की है कि आज कोई मुल्क की बात नहीं करता। आज हर एक अपने छोटे से नाक तक उसकी नजर है, उसे आगे महदूद हो चुका है अपने एक मफाद के अंदर। अब ये मफादात मैं पार्शली आपसे एग्री करता हूं कि इस वक्त सियासी जमातें जो हैं वो जाती मफादात का और सियासी मफादात का सोच रही, मुल्क का बशमूल आपकी जमात के। मैं क्यों ये बात कर रहा हूं? हमजा शहबाज साहब जब अक्सरियत लूज कर गए बाई इलेक्शन में, आप 15 सीटें जो हैं वो उनके पीटीआई के पास आ गई, उसके बाद जब मुस्लिम लीग काफ और उनके वोटों को मिलाकर क्लियर कट लग रहा था कि उनकी मेजॉरिटी है, फिर और कोई एडवेंचर करना ही नहीं चाहिए था, उससे इंस्टेबिलिटी और बढ़ी मामला। फिर सुबह हमजा साहब हल्फ उठाते हैं, शाम को जो है उनको सुप्रीम कोर्ट में जो है दोबारा से डिसमिस कर दिया जाता है, फिर हल्फ उठाते हैं, फिर ये। तो क्यों नहीं बतौर जमात मुस्लिम लीग नून ये डिसाइड कर ले कि ठीक है यार आपकी मेजॉरिटी आप कर लें, गवर्नमेंट आप पंजाब में कर लें, मुल्क डिस्टेबलाइज। मेजॉरिटी नहीं है ना, वही असूल जिसकी बुनियाद पर हमजा साहब के लिए जिन 25 लोगों ने वोट किया उनकी वोट की नफी की गई, आज वही असूल उल्टा उसका इतलाक किया गया कि नहीं ये वोट ठीक है। उन्होंने भी अपने पार्टी लीडर के खिलाफ वोट दिया था, इन्होंने भी पार्टी लीडर के खिलाफ वोट दिया। पंजाब तो जब आप दोहरा मेयार रखेंगे कानून का, उसकी तशरीह दोहरी करेंगे,
پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ دیکھیں آپ کے پاس میجورٹی کیسے آئی؟ 25 لوگ پی ٹی آئی کے منحرف ہو کے آپ کے پاس آ گئے جو کہ میثاق جمہوریت کی نفی تھے، آپ کو ان کو لینا نہیں چاہیے۔ میثاق نہیں، میں معذرت سے کہتا ہوں جی، یہ جمہوری عمل ہے۔ پارٹی کا جو ممبر ہے وہ ووٹ دے سکتا ہے پارٹی لیڈر کی مرضی کے خلاف۔ مطلب کل کو مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ گرے، 20 لوگ کسی کو کالیں آئیں، وہ ادھر سے ادھر ہو جائیں، آپ کہیں گے جمہوری عمل ہے، ہوتا ہے؟ جی جمہوری عمل ہے، یہ آئین میں اجازت دی جاتی ہے۔ جو سپریم کورٹ نے تشریح دی کہ آپ نہیں کر سکتے، آپ کا ووٹ ہی کاؤنٹ نہیں ہوگا، یہ تشریح ہوئی عدالتوں نے کی۔ ٹھیک، آج عدالتوں نے اسی تشریح کی نفی کر دی۔ اچھا اب کل یہ مسئلہ پھر اگر پیدا ہوا پھر اور تشریح آ جائے گی اس کی۔ ٹھیک، اچھا یہ بتائیے گا بھائی صاحب کہ اب کیا آپ کا کسی اور سے گلہ شکوہ ہے عدلیہ کے علاوہ؟ اسٹیبلشمنٹ سے آپ کے معاملات عدلیہ سے گلہ شکوہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آج امتحان سپریم کورٹ کا تھا اپنی ساکھ بحال کرنے کا، اس ملک کو پولیٹیکل سٹیبلٹی دینے کا، ٹھیک، اس ملک کی معیشت پر جو ان کا اثر ہے اس کو مثبت کرنے کا، وہ اس میں ناکام رہی ہے۔ اور مجھے فیصلے کی پرواہ نہیں ہے، اگر یہی فیصلہ ایک فل بینچ سے آتا، ایک ایسے بینچ سے نہ آتا جو متنازع ہے، تو سپٹمبر سے پہلے مشکل ہے نا، جب جوڈیشری فل ریزیوم کرے گی ہالیڈیز کے بعد سپٹمبر تک معاملہ چلے تو ہالیڈیز میں پھر انتظار کریں۔ آپ داخل ہوئے ہیں پارلیمان کی ڈومین میں، اسمبلی کے اسپیکر کی رولنگ، جو اس نے کورٹ کی رولنگ کے مطابق اس نے جو فیصلہ کیا، آپ نے اس کی نفی کر دی۔ تو کیا اب پارلیمان جوڈیشری کی ڈومین میں داخل ہونے کی تیاری کر رہی؟ جی یہ بھی دیکھیں آئین کے مطابق پھر یہ بھی ہوگا، آج نہ ہو تو کل ہوگا، کل نہ ہو تو پرسوں ہوگا۔ مطلب یہ اب سوال اٹھیں گے، محدود کر دیں گے میں کروں یا نہ کروں، کل یہ ہوگا، کل یہ ہوگا۔ آپ نے جب یہ راستہ کھول دیا پھر آپ کو بھی کوسچن کیا جائے گا، لوگ پوچھیں گے۔ نہیں گورنمنٹ ان لائنز پہ سوچ رہی ہے پی ایم ایل؟ نہیں گورنمنٹ سوچے یا نہ سوچے، میں یہ کہہ رہا ہوں یہ ایک گورنمنٹ کی بات نہیں ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے۔ جب آپ نے یہ راستے کھول دیے تو پھر آپ نے دروازے جب کھل جاتے ہیں پھر ہر قسم کی بات ہوتی ہے۔ آئین آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ لیجسلیٹ کر سکیں جس قانون کے تحت سپریم کورٹ آپریٹ کرے گا، یہ آئین اجازت دیتا ہے۔ سپریم کورٹ قوانین کے اندر رہ کر فیصلے کرے۔ اکتوبر نومبر میں الیکشنز ہوتے نظر آ رہے ہیں آپ کو یا مشکل ہے؟ اکتوبر نومبر میں الیکشن کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں پارلیمانی جمہوریت میں، آج سے 3 مہینے بعد بھی ہو سکتے ہیں۔ حکومت کی ٹرم پوری ہوتی ہے اگست 2022۔ موجودہ حالات میں ہمارے کانٹیکس میں، پاکستان کے کانٹیکس میں یہ پاسبلٹی ہے اکتوبر نومبر میں؟ پاسبلٹی آج سے 90 دن سے بعد سے لے کر اکتوبر 2023 تک الیکشن ہو سکتے ہیں۔ ہو سکتے ہیں کسی؟ جی بالکل کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں۔ یعنی اگر ٹرم آپ کو نہ پوری کرنی پڑے تو بس ٹھیک، اگر ہم ٹرم نہ پوری کرنا چاہیں یا عدم اعتماد ہو جائے تو پھر 90 دن میں الیکشن ہو جائیں گے۔ 17 اگست تک حکومت ٹرم پوری کرتی ہے تو اس کے 60 دن کے اندر الیکشن۔ خدشات ہے عدم اعتماد؟ پی ٹی آئی تو پارلیمان میں ہی نہیں ہے، کون کرے گا عدم اعتماد؟ میں یہ کہہ رہا ہوں یہ 2 ہی طریقے ہیں، ایک عدم اعتماد ہے، ایک دوسرا طریقہ ہے کہ آپ خود توڑ دیں۔ اچھا آج عارف علوی صاحب سے ہوئی ہماری ملاقات، چند صحافی دوست بھی تھے، انہوں نے ایک بات کی کہ جی جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے وہ فیصلہ چونکہ جو بحران ہمارے سامنے ہے وہ ارلی بھی ہو سکتی ہے، مطلب ہفتے 2 ہفتے میں بھی ہو سکتی ہے، بہتر ہوگا اگر وہ ہو جائے، ہونی چاہیے۔ ملک کے صدر ہیں، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، میں اب کیا کہہ سکتا ہوں؟ نہیں لیکن آپ کیا ایسے ہوا نہیں ہے ہمیشہ، کیونکہ جب آپ ایسا فیصلہ جلدی میں کر دیتے ہیں تو پھر جو ایگزسٹنگ آرمی چیف ہوتے ہیں، جو سٹنگ آرمی چیف ہوتے ہیں، ان کی ساکھ پہ اثر پڑتا ہے، ان کی اتھارٹی پہ اثر پڑتا ہے، تو نارملی یہ آخری ہی ہفتے میں جا کر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے۔ اور مدت ملازمت میں توسیع کے آپ حامی ہیں موجودہ حالات میں؟ اگر نہیں میں کبھی بھی مدت ملازمت کی توسیع کا حامی نہیں رہا، یہ غیر معمولی عمل ہوتا ہے، اس کے لیے غیر معمولی حالات چاہیے ہوتے ہیں۔ یہ تو ملکی مفاد میں فیصلے ہوتے ہیں نا، تو ملکی مفاد میں اگر کرنا پڑے فیصلہ، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غیر معمولی حالات ہیں اور ملکی مفاد پہ کو خطرہ ہے تو ضرور کریں۔ میری گزارش یہ ہوگی، اور پچھلی دفعہ جو معاملہ ہوا اس میں وزیر اعظم صاحب نے فیصلہ کر دیا تھا اور اگست میں کر دیا تھا، ٹھیک، اس کے بعد سپریم کورٹ نے یہ معاملہ پارلیمان میں بھیجا
वो तो मिस हैंडल हो गया जो मैं कहता हूँ जो बात दुरुस्त नहीं थी, अच्छा बिल्कुल दुरुस्त, वो भी फैसला दुरुस्त नहीं था। मैं यही कह रहा हूँ कि एक लंबी तारीख है सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की जो बड़े शख्सी हैं, जिनको पर आप उनको कोर्ट नहीं कर सकते एज अ प्रेसिडेंट। तो ये मामला आ गया पार्लियामान में। ठीक, उस वक्त मेरी राय यही थी कि जनरल बाजवा जो हैं ये फौज कबूल कर चुकी है एक्सटेंशन 4 महीने पहले, तो फौज को एम्बेरस मत करें, ये एक्सटेंशन जो दे दी गई है वो कायम रहे, लेकिन आप कानून को अमेंड ना करें। जो कानून में अमेंडमेंट हुई वो गलत है। ठीक, उसने इबाहम पैदा कर दिया आर्मी चीफ के टर्म के बारे में, एक्सटेंशन के बारे में, उसको खत्म करने की जरूरत है। ठीक, आपकी गवर्नमेंट आए तकरीबन 3 माह से ऊपर हो चुके हैं, एस्टेब्लिशमेंट की न्यूट्रलिटी बरकरार है? ये जो पंजाब के बाई इलेक्शंस हुए, उसके बाद सीएम का इलेक्शंस, ये पूरा अदालती मामला, न्यूट्रलिटी पे मैं कोई इल्जाम नहीं लगाता किसी पर, लेकिन न्यूट्रलिटी जो है वो आइन की मातहत है। हमें आइन की बात करनी चाहिए, हर इदारा आइन में रहे, ये सारी बात है। नहीं वो तो जुडिशरी में रहे, फौज तो भी भाई रहे, साहब, हमें नजर भी आ रहा है कि वो न्यूट्रल है ना वाकई, वरना तो बड़ी अच्छी बात है। अल्लाह करे कि हम सब न्यूट्रल हों, आइन के मुताबिक रहें। लेकिन आपको क्या लग रहा है? नहीं, मुझे किसी से गिला शिकवा नहीं है, मैं तो कोई गिला शिकवा, मैं तो ना जुडिशरी से नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि आज जुडिशरी के पास एक मौका था कि अपनी साख को बहाल कर लेते। कुछ आपके चंद मुजरा ऐसे हैं जो ये इंप्रेशन दे रहे हैं कि जी शायद ये जो पूरा डिसीजन है और अदलिया के ये जो मामलात हैं, इसमें न्यूट्रलिटी ख़त्म हुई है, इसलिए फैसला हमारे खिलाफ अगर न्यूट्रलिटी खत्म हुई है तो असरअंदाज होगी मुल्क पर, ये भी आप देख लेंगे। ये जब भी हमने इंटरफियर किया है, आप क्या समझते हैं, खत्म हुई है कि नहीं हुई है? देखिए, मेरे पास कोई ऐसी शहादत नहीं है मैं आपके सामने रख सकूं कि न्यूट्रलिटी है या नहीं है, मतलब बरकरार है। मैं ये कह रहा हूं कि हमें आइन के अंदर रहना चाहिए, तमाम इदारों को। हमें मुल्क के लिए आज काम करने की जरूरत है। आज किसी ने मुल्क की बात भी की है, आप मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं जी, आपने मुल्क की बात की है कि मुल्क की मईशत कहां पर है, वो कैसे दुरुस्त होगी। सारा दिन ये करते रहते ये नहीं करते रहते ना, आप तो सारे दिन पूछ रहे कि फुल बेंच बना कि नहीं बना। नहीं, फिर आपने कहा फैसला क्या आएगा। आप देखें पिछले 8 घंटे से पूरा मुल्क बैठा हुआ है, सुबह 11:30 बजे हमने ट्रांसमिशन में आधा टाइम इसी पे गुजारा है कि यार मईशत को किसी की मतलब मईशत की परवाह नहीं है। वो ट्रांसमिशन आप इंतजार कर रहे थे कि जज साहब फैसला देंगे, सुबह आप भी बैठे हुए कई घंटे, आपके साथ लंबे लंबे प्रोग्राम्स मईशत पे कर रहे हैं जी। वो तो होते रहते, और असल मामला है ही मईशत। लेकिन मईशत क्यों इस डगर पर आ पहुंची है, उसकी एक बड़ी वजह पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी है, और हम पॉलिटिकल उसकी बड़ी वजह ही पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। जो आपने बेसिक्स थे वो आपने दुरुस्त कर दिए, आपने कीमत भी अदा कर दी, IMF भी रिव्यूज भी हो गए, अब मामला आगे चलना है। लेकिन जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आएगी, और खास तौर पर जब जुडिशरी उसको कॉज करेगी, जब जुडिशरी का अमल पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को कॉज करेगा, उसका असर होता है। तो भाई साहब, ये सियासी जमातें जा रही हैं ना जुडिशरी के पास, तो जुडिशरी ऐसे करके बैठ जाए हमने फैसले नहीं करने, फिर क्या होगा? अब ये वही जुडिशरी है जहां साबका डिप्टी स्पीकर सूरी साहब इसी अदालत में, जिनके खिलाफ फैसला दिया गया, सबूत दिया गया कि ये आदमी तीसरे नंबर पर आया था इलेक्शन में, हजारों वोटों से हार चुका है, 3.5 सालों से स्टे, 3.5 साल से स्टे पे। एक और वजीर साहब थे, वो भी 3.5 साल स्टे पे रहे, फिर जाके सेनेटर बन गए। मतलब दोहरे मेयार जब भी कानून के होंगे, जब आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म को खुद ट्रायल कोर्ट बन के बेटे के पैसे ना लेने पर निकाल सकते हैं, तो फिर पीछे कौन सा कानून रह जाता है? अच्छा, मैं ये कह रहा हूं कि ये सब आपको मौके मिलते हैं इन हालात को दुरुस्त करने के। आज का फैसला जो है, इसने मजीद ये उन सियाह फैसलों की तारीख में एक और फैसला शामिल हुआ है जो हमारे सुप्रीम कोर्ट की तारीख है। देखिए, आज का फैसला, उस पर कमेंट करना बिल्कुल आपका राइट है, लेकिन इससे तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी मजीद ऐसे बढ़ेगी कि पंजाब में अगर उनकी गवर्नमेंट है, सेंटर में आपकी है, केपी में फिर उनकी है, तो ये मामला इस तरह से तो नहीं चलेगा। तो अंदर रहे ना, ये हमेशा हो सकता है, ये कोई नई बात नहीं है, पहले भी होता रहा। क्या बेहतर नहीं होगा बतौर जमात मुस्लिम लीग नून के लिए कि असेंबलीज डिसॉल्व करके सीधा इलेक्शंस में जाए? क्यों? पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो बरकरार है। अपना काम करें, सारी सूबाई हुकूमतें अपना काम करें, वफाक अपना काम करेगा।
یہ میرا فیصلہ ہونا چاہیے. ٹھیک. میں کسی کے دباؤ میں یا کسی کے کہنے پر یہ کام نہیں کر سکتا. میرے پاس بھی ایک مینڈیٹ ہے, میری ایک ذمہ داری ہے, میں نے وہ پوری کرنی ہے, اور میں نے ذمہ داری پوری کی ہے. میں نے وہ فاش غلطیاں معیشت کے حوالے سے جو سابقہ حکومت عمران خان نے کی تھی ان کو درست کیا, ان کی سیاسی قیمت بھی ادا کی ہے. ٹھیک. تو میرا رائٹ ہے کہ میں اپنا مینڈیٹ. معیشت, فائنانس اور انرجی سیکٹر ایسے ہوتے ہیں نا کہ کسی بھی ملک کا بٹھا بٹھا سکتے ہیں اس میں اگر دو مسٹیکس ہو جائیں, اور کسی بھی ملک کو اٹھا سکتے ہیں اگر ایک فیصلہ. اسپیشلی آپ نے جو لانگ ٹرم معاہدے LNG کی کیے تھے اس وقت وہ سکینڈلائز ہوئے, وہ سب کچھ ہوا, لیکن وہ بعد میں آج وہ لوگ کتنے سکینڈلائز کر رہے تھے, وہ اگر ان میں ہمت ہے, لیکن فیکٹس اور نمبرز آج ہمیں بتا رہے ہیں کہ وہ درست فیصلے تھے نا. آپ وہ درست نہیں تھے, آپ کی معیشت کو آج وہی بچائے ہیں. 3.5 سالوں میں عمران خان نے ان 2 سیکٹرز میں کون سے غلط فیصلے کیے, آپ بتا دیں گے نمادیں مجھے. ایک بھی غلط فیصلہ نہیں کیا, اس نے فیصلہ ہی کوئی نہیں کیا. فیصلہ غلط وہ کرتا ہے. مجھے میں گنوا سکتا ہوں 6 وزراء یہاں سے اس 2 وزارتوں میں آئے ہیں, ایک فیصلہ انہوں نے نہیں کیا. دنیا میں $4 کی LNG بک رہی تھی, انہوں نے نہیں لی. جو شپ آج آپ کو $15 ملین کا آتا, جو آج 140 ملین کا بک رہا ہے, اور جس کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ تقریباً $1.5 ارب ماہانہ اضافی خرچ کر رہے ہیں. ٹھیک. یہ آپ کی حالت ہے. اچھا, یہ تو وہ ہو گئے نا کہ آپ نے کہا فیصلے نہیں کیے. انرجی سیکٹر, اکانومی میں کیا ان سے صرف فیصلے نہیں کیے, جھوٹ بولا. ایک فیصلہ ہوتا ہے نا جی, آپ جب جھوٹ بولنا شروع, جو حکومت جھوٹ بولنا شروع کر دے, عوام کو دھوکہ دینا شروع کر دے. فیصلے اکانومی میں کیا ہوئے, گردشی قرضہ 250,000 ارب سے اوپر چلا گیا. نیپرا آپ کو لکھتا ہے کہ آپ نے کوئی ٹیرف نہیں بڑھایا, وہ گردشی قرضہ بڑھتا گیا. گیس سیکٹر میں کوئی گردشی قرضہ نہیں تھا, 1500 ارب سے اوپر وہ چلا گیا, آپ نے گیس کی قیمت نہیں بڑھائی. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کوئی چیز بھی دنیا میں قیمت خرید سے کم بیچ سکیں. وہ تو جاتے ہوئے انہوں نے بلنڈر, جاتے ہوئے نہیں, اس سے پہلے بھی سبسڈی کوئی نہیں تھی. سبسڈی وہ ہوتی ہے جو آپ پیسے ادا کرتے ہیں بجٹ میں. یہ تو بس آپ نے اس کو پیسے نہیں دی, اس نے اس کو پیسے نہیں دی, یہ گردشی قرضہ بڑھتا گیا. 4,000 ارب کا گردشی قرضہ بڑھ گیا. یہ تو ایسی فاش غلطیاں اکانومی کے اندر ہے جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. ٹھیک. آج ہم سب ان کی قیمت ادا کر رہے ہیں. مجھے ابائی صاحب آخر میں بتائیں, آپ کو جانا بھی ہے, تھینک یو سو مچ, آپ نے بڑے امپورٹنٹ ہے, آپ نے ٹائم دیا. یہ جو $234 ورسز روپی وہ ٹریڈ کر رہا ہے, واپس آنے کے کوئی چانسز ہیں؟ کیونکہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو پنجاب میں وہ ہے, یہاں یہ ہے, پتہ نہیں آج آپ کی گورنمنٹ کیا ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ کس طرح ریئیکٹ کرنا ہے, کیا فیصلے کرنا ہے, ان کو چلنے دینا ہے نہیں چلنے دینا. آلدو آپ کا اپنا اوپینین یہ ہے کہ ان کو چلنے دینا ہے, لیکن یہ معاملہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی برقرار رہتی ہے تو ڈالر تو 250 کراس کر جائے گا. تو اس میں سبق ہے نا, ہر اپنے آئین کے اندر رہیں, ہر ادارہ رہے, صوبائی حکومتیں بھی رہیں, پولیٹیکل پارٹیز بھی رہیں, جوڈیشری بھی رہے, فوج بھی رہے, آئینی حدود کے اندر رہیں. بات تو ملک کی, اگر ملک کی پرواہ ہے, اگر آپ کو اپنی ناک کے پہنچ تک سیاست ہے, یہ فری فال چلنے دے گی, فری فال درست ہو جائے گا. دیکھیں آج جو ڈالر بڑھا ہے, پولیٹیکل انسٹیبلٹی نمبر 1, اور دوسرا ڈالر کی قیمت میں ویسے ہی اضافہ ہو رہا ہے دوسری کرنسیز کے مقابلے میں. وہ تو 10-12% جی, وہ 15% سے اوپر چلا گیا, 18% یورو کے مقابلے میں. تو وہ ایک اثر ہے, وہ اثر بھی ہے. دوسرا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. ہمیں ان سب سے سبق حاصل کرنے. بھائی صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. ہر پیر سے جمعرات اپنے پسندیدہ شو لائیو ود عادل شاہ زیب کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی پریس کریں.